बकरीद के मौके पर कुर्बानी एक मसला बना हुआ है। कर्नाटक में बहुत सारे पाबंदियां हैं, लेकिन यहाँ इस वक्त हम पहुँचे हैं बेंगलुरु की टैनी रोड में मौजूद मुनव्वरा मस्जिद। इस मस्जिद के जो ज़िम्मेदार हैं मौलाना मुतहर सिराजी, जो हमेशा कुर्बानी के सिलसिले में आवाज़ उठाते हैं। उनका मानना है कि कुर्बानी के नाम पे बहुत सारी धांधलियाँ होती हैं, बदउनवानियाँ होती हैं, इज्तिमाई कुर्बानियों के नाम पे लूट मार होती है। इस बार भी उन्होंने इस ताल्लुक़ से आवाज़ उठाई है। आइए जानते हैं आखिर वो कहना क्या चाहते हैं। मौलाना, अक्सर कई सालों से मैं देख रहा हूँ कि हर साल आप आवाज़ उठाते हैं कि कुर्बानी में धांधलियाँ होती हैं, इज्तिमाई कुर्बानियों में ख़ास करके। आखिर आप क्या समझते हैं, क्या कहना चाहते हैं? अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। देखिए, गुज़िश्ता 3-4 साल से हम लोग चाह रहे हैं कि बड़ा जानवर जो है, एक तो सरकार इसका नाम लेकर जो है मुसलमानों पर जो है नज़र रखे हुए है और जुल्म कर रही है, और दूसरी बात यह है कि मुसलमानों को इसके ज़रिए से केस करना और मारना पीटना ये सब कर रही है। इसलिए अक्सर उलमाए किराम, पूरे मुल्क के बड़े जो दानिश्वर उलमाए किराम हैं, दूर अंदेश उलमाए किराम हैं, ये चाहते हैं कि बड़े जानवर की कुर्बानी फ़िल वक्त के लिए जो है बंद कर दिया जाए, मौकूफ़ कर दिया जाए, हमेशा के लिए नहीं। दूसरे ज़राए, बहुत सारे ज़राए हैं। और ऐसा क्यों करना चाहिए? इसके कई असबाब हैं। देखिए, एक तो जुल्म को रोकना है, दूसरा जो तिजारत करते हैं, ये तिजारत जो है गैरों की तरफ से शुरू की जाती है। वो कुर्बानी के लिए और ख़ासकर ईद उल अज़हा के मौके के लिए जानवरों को तैयार करते हैं। जब जानवर तैयार होकर ईद उल अज़हा के मौके पर बाज़ारों में आता है, फ़रोख्त होता है, अच्छी 20,000 का जानवर 80,000 90,000 तक फ़रोख्त होता है। तो फ़रोख्त होने के बाद यही लोग, यही कारोबार से मुंसलिक लोग रास्तों में कुछ लोगों को, गुंडों को खड़ा कर गौ रक्षक समिति के नाम पर खड़ा कर जो है उन लोगों को लेकर जो है मुसलमानों पर जुल्म करते हैं। फिर पुलिस का सहारा लेते हैं, फिर पुलिस भी जुल्म करती है। इस तरह बेतहाशा जुल्म होता है मुसलमानों का। हम चाह रहे हैं और उलमाए किराम की एक बड़ी तादाद चाहती है कि इसको मौकूफ़ कर दिया जाए। लेकिन मौलाना, ये बताइए कि ये जो फ़ैसला है, आपका कहना है कि आप तकरीबन 4-5 सालों के लिए बड़े जानवरों को कुर्बानी देने का बाइकआउट कर रहे हैं, यानी कि बड़े जानवरों को कुर्बानी नहीं देना चाहिए। ये फ़ैसला आपका इंडिविजुअल, आपकी तंजीम का है, या आप इज्तिमाई तौर पर इस पर कोई तबदला ख्याल भी करें? नहीं, यहाँ पर जो है गुज़िश्ता साल भी तकरीबन 150 से 200 उलमाए किराम मस्जिद मुनव्वरा में जमा हुए थे। मुफ्तियान किराम की एक बड़ी कसीर तादाद भी जमा हुई थी। उन्होंने मिलकर मुत्तफ़िक़ा तौर पर फ़ैसला किया है कि कुर्बानी जो है चंद सालों के लिए मनसूख कर दिया जाए। बाद में लेकिन ये फैसला क्या सिर्फ बेंगलोर के हद तक है, या आप? नहीं, हम चाह रहे हैं पूरे मुल्क के अंदर जो है इस तरह की पाबंदी हो मुसलमानों की तरफ से। दूसरे हम लोगों पर पाबंदी लगाने की ज़रूरत नहीं है। मुसलमान खुद अपने पाबंदी लगा दें कि हम लोगों को बड़ा जानवर चंद सालों के लिए ख़रीदना नहीं है। कोई देखिए, इसकी वजह यह है कि जब मुसलमान ख़रीद लेता है तो कोई कहता है हमारी माता जा रही है, हमारा पिता जा रहा है, हमारा फला रिश्तेदार जा रहा है। वो जानवरों से रिश्ता जोड़ लेते हैं, अक़ीदत जोड़ लेते हैं। अक़ीदत जोड़ कर जो है जब हम लोग लेकर आते हैं तो उस अक़ीदत की बुनियाद पर मुसलमानों को फंसाया जाता है और जुल्म का ज़रिया बनाया जाता है। जो बेचने वाले हैं, वो बेचने लोग, ताजिर लोग। तो इसलिए हम चाहते हैं कि चंद दिनों के लिए इस चीज़ को जो है कुर्बानी तो करना चाहिए, हम लोगों को ज़रूरी भी है, लेकिन चंद मुद्दतों के लिए इसको ख़त्म कर देना चाहिए। अब इसकी आड़ में कुछ कुर्बानी माफिया के नाम से कि हम लोग मदारिस चला रहे हैं, हम उलमा हैं, फलां हैं बोल कर कुछ मदारिस का बोर्ड लगाकर, जहाँ बराए नाम बच्चे रहते हैं, वहाँ जो है वो बोलते हैं कि हम लोगों के पास जो है बच्चों को चलाने के लिए और मदारिस चलाने के लिए हमारे पास कोई सहूलत नहीं है, यही कुर्बानी हमारे लिए ज़रूरी है, हम मर जाएंगे लेकिन कुर्बानी का ये दो धंधा है, मतलूबा गैर मतलूबा, इसको नहीं छोड़ेंगे। ये कहकर जो है सारे मुल्क के, सारी रियासत के अंदर जो कीमती रकम मुसलमान कुर्बानी के लिए जमा करते हैं, मेहनत से जमा करते हैं कुर्बानी के लिए, उसको ज़ाय करने की कोशिश कर रहे हैं।
ہم چاہ رہے ہیں ان لوگوں کو بھی بلا کر بار بار سمجھایا گیا ہے کہ بھائی دیکھیے اس طرح لوگوں کی قربانی جو ہے آپ جو قربانی وغیرہ کا جو یہ ہے اس کو ختم کرنا چاہ رہے ہیں، آپ اس کا باعث ہرگز نہ بنے، لیکن وہ اپنی بات پر ضد ہیں اور کچھ لوگ کر رہے ہیں۔ الحمدللہ اکثر عوام سمجھ چکے ہیں اور جو ہے دور رہ رہے ہیں۔ یہ جو ہے اشتہار بازی کر رہے ہیں، اخبارات کے ذریعے ہزاروں روپے کا اشتہارات دے رہے ہیں۔ میرے خیال سے اب تک تقریباً نہیں بولے تو بھی تقریباً 4-5 لاکھ کا جو ہے صرف اشتہار بازی کے لیے انہوں نے خرچ کر دیا ہے، اور لے رہے ہیں کتنا 1,500-2,000۔ اور ان لوگوں کو باہر سے دبئی، سعودی عرب، کویت، بحرین وغیرہ میں جو لوگ یہاں سے جا کر کام کرتے ہیں وہ بھی چاہتے ہیں کہ ہم لوگ یہاں قربانی نہیں کر سکتے تو یہاں جا کر قربانی ہمارے والدین کے نام سے ہو یا مرحومین کے نام سے ہو یا اپنے بچوں کے نام سے ہو، چھوٹی سی رقم ہے ان کے لیے، وہ بھی پہنچا دیتے ہیں۔ وہ بھی لے کر جو ہے کچھ جانور قربان کرتے ہیں، اور ایسے جانور وہاں پر خریدے جاتے ہیں۔ کچھ جو جانور لیے جاتے ہیں وہ 8,000-9,000 میں، جو نہ کھڑا ہو سکتا ہے نہ اس کا گوشت مل سکتا ہے، صرف ہڈی اور چمڑی وغیرہ بوٹی رہتی ہے، چمڑا اچھا یہ بتائیے اگر مسلمان کریں تو کیا کریں؟ اجتماعی قربانیوں پر پابندیاں ہیں، جی بڑے جانور کو نہیں کاٹنے کی آپ بات کر رہے ہیں، چھوٹے جانور کی قیمت بھی زیادہ ہے، تو بہت سارے لوگ قربانی دینے سے قاصر رہ جائیں گے۔ دیکھیے صاحب استطاعت اور صاحب نصاب پر ہی قربانی واجب ہے، اور ہر آدمی کے اوپر واجب نہیں ہے۔ جو صاحب استطاعت ہو اس پر قربانی واجب ہوتی ہے اور وہی قربانی دے سکتا ہے۔ اب جو ہے ہر آدمی کا شوق رہتا ہے، کچھ ثواب بھی حاصل کرنا چاہتا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے عظیم قربانی کی یاد تازہ کرتی ہے، اور ایک اسلام کا شاعر اسلام بھی ہے یہ، اس لیے سب کی خواہش ہوتی ہے کہ ہم قربانی کریں۔ اگر استطاعت ہو قربانی کر سکتے ہیں، اگر استطاعت نہ ہو تو وہ دعا کریں، اللہ تعالیٰ ان کو بھی صاحب استطاعت بنائے گا، ضرور قربانی کریں گے۔ اور اس کے لیے ہمارے ہاں بھی اور بہت سارے دینی اداروں میں اب کیا کیے ہیں، کم قیمت میں بکرے کی قربانی رکھی گئی، بہت سارے اداروں میں رکھی گئی ہے۔ ہمارے آپ نے بھی رکھا ہے؟ ہم نے بھی جو ہے قربانی رکھی ہے، 8,000 سے شروع ہوتی ہے۔ اب آپ کا مافیا نہیں ہے نا؟ کون؟ جی الحمدللہ جو ہے ہم لوگ کہیں آپ بکرا مافیا تو نہیں چلا رہے؟ ہاں صحیح بات بول رہے ہیں۔ بکرا بھی اگر ہم لوگ جو ہے لوگوں کی سہولت کے لیے پہلے بڑا جانور ہم لوگ بھی کیا کرتے، تقریباً 350 سے 400 جانور ہمارے ہاں کٹا کرتا تھا، لیکن جب دیکھا کہ قوم ہمارے ذریعے سے قوم پر ظلم ہو رہا ہے تو ہم نے اس کو روک دیا۔ اس میں بہت سارا فائدہ ہے، بڑے بڑے مدارس والوں نے الحمدللہ اس کو روک دیا، جیسے جامعہ مسیح العلوم ہے، مفتی شعیب اللہ صاحب کی سرپرستی میں چلتا ہے، مولانا مفتی زین العابدین صاحب شاہ ولی اللہ ہے، وہاں بھی چلتا تھا، وہاں بھی روک دیا گیا۔ مدرسہ عربیہ کمبی پور وہاں 40 سال سے چل رہا تھا، انہوں نے بھی روک دیا۔ سعیدیہ جو ہمارے قریب کا مدرسہ ہے انہوں نے بھی روک دیا۔ جتنے بڑے بڑے مدارس ہیں الحمدللہ انہوں نے تمام نے اس قربانی کو روک دیا ہے۔ اب جو ہے بعض مدارس کے لوگ جو ہے بکرے وغیرہ کی اس کے لیے قربانی دے رہے ہیں۔ آپ کیا فیسلٹی دے رہے ہیں؟ آپ کا کیا اسکیم ہے، کیسے کر رہے ہیں؟ ہم لوگ جو ہے 8,000 سے شروع کیے ہیں، اسی میں کٹائی بھی ہوگی اور جو ہے پیکنگ وغیرہ کر ہم لوگ جو ہے سامنے قربانی ہوتی ہے، پیچھے نہیں۔ کوئی یہ پیسہ دے دے اور کہہ دے کہ ہماری قربانی، ایسا نہیں، ان کا کوئی ذمہ دار آئے اور وہاں کھڑا ہو، قربانی کر کے وہ لے کے جائے۔ اس طرح سے ہمارے ہاں جو ہے قربانی ہوتی ہے۔ پہلے سے ہی بکرے پر نام ڈال دیا جاتا ہوگا؟ ہاں پہلے سے ہی نشانی ڈال دی جاتی ہے۔ بعض لوگ اسی وقت آ کر اپنا بکرا چنتے ہیں، بعض لوگ پہلے ہی سے اپنی نشانی ڈال دیتے ہیں، ڈال کے آ کے اپنے وقت پر جو وقت دیا جاتا ہے وہ وقت پر آتے ہیں، اپنا جانور قربان کر کے لے کے جاتے ہیں۔ ان کو بھی خوشی حاصل ہوتی ہے، ہم لوگوں کو بھی خوشی حاصل ہوتی ہے۔ خدمت ہے، یہ خدمت سب کرتے ہیں۔ ہم لوگ 30-60 سال سے بڑے جانوروں میں بھی کرتے آ رہے ہیں، اب جب بڑا جانور نہیں ہے تو اس میں زیادہ تر لوگ حصہ رہے۔ ہمارا ہی نہیں، جہاں بھی ہم چاہ رہے ہیں، جس ادارے میں بھی جو ہے بہتر طریقے سے بکرے کی قربانی ہو رہی ہے وہاں پر قربانی کروائیے۔ لوگوں کو ہوشیار ہو جانا چاہیے، ایسے قربانی مافیا سے، مطلوبہ غیر مطلوبہ سے ہوشیار رہ کر اپنی قیمتی رقم کو ضائع کرنے کی ضرورت بالکل نہیں ہے۔ بہت بہت شکریہ۔ یہ تھے مولانا مطہر سراجی۔ مطہر سراجی ایک متحرک شخصیت ہیں جو منورہ مسجد کے ذمہ دار بھی ہیں اور خدام العلماء کے بھی ذمہ دار ہیں۔ ہمیشہ سے
ان کی جو ٹیم ہے وہ آواज़ اٹھاتی رہی ہے قربانی مافیا کے خلاف، کیونکہ قربانی مافیا پورے ملک میں پھیلا ہوا ہے اور بہت سارے بڑے بڑے ادارے اس طرح کے کام کرتے ہیں، لیکن کرناٹک میں اس بار صورتحال بالکل منفرد ہے۔ یہاں پر بڑے جانوروں کی قربانی میں کافی دقتیں پیش آ رہی ہیں۔ اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ دوسری بات انہوں نے کہی ہے کہ جس طرح سے جو کسان جانور فروخت کرتے ہیں جو قربانی دینے والوں کو، وہاں پر جو ہے وہ شرارت کرتے ہیں بہت سارے لوگ اور پھنسا دیتے ہیں، جس کی وجہ سے بہت سارے پریشانی ہوتی ہے۔ انہوں نے ناراضگی کا اظہار کرتے ہوئے ان کا کہنا ہے کہ تقریباً 4-5 سالوں کے لیے پورے ملک میں بڑے جانوروں کی قربانی روک دینا چاہیے، تاکہ احساس ہو جانور جب بڑھ جائیں گے، جب اس کی قیمت گھٹ جائے گی، کوئی خریدے گا نہیں، تو انہیں جب احساس ہوگا تو وہ خود بخود جو پابندیاں ہیں وہ ہٹا لیں گے۔ اس طرح کے ان کے خیالات ہیں۔ تو مولانا سے ہم بات کر رہے تھے کہ کس طرح کے حالات ہیں، انہوں نے تمام چیزیں ہمارے سامنے رکھی۔